بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فیض بھائی, میرا یہ سوال ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ پہلے ایک آدمی جیسے کماتا تھا اور پوری فیملی وغیرہ سب بیٹھ کے کھاتی تھی. تو ہمارے والد ماشاءاللہ ویسے ہی تھے, پورے فیملی کو لے کے کور کر کے چلتے تھے وہ. تو ان کے جو بڑے بھائی یعنی ہمارے تایا, تو انہوں نے ان سے زمین خریدی تھی اور وہ لکھ کے لیا تھا. اور بھائی ہونے کی وجہ سے جیسا رجسٹری وغیرہ نہیں کرے تھے, صرف لکھ کے لے پائے, دو گواہ ہے. اور ہمارے جو بڑے بھائی صاحب ہیں انہوں نے ایسی کہا کہ نہیں آپ نے جیسا 8 ایکڑ خریدی کی تھی وہ زیادہ ہو رہی ہے, ایسا ہو رہا. یعنی ہم نے وہ حساب سے زیادہ پیسے دے کے خریدی کرے تھے وہ حال میں, لیکن وہ جیسا اور پھر گیا, لیکن ہم نے پھر 6 ایکڑ پہ مان لیے اور اس کو یہ کر لیا. لیکن جب جیسا بھاؤ 15-20 ہزار روپئے تھا, لیکن آج اس زمین کے بھاؤ 7-8 لاکھ روپئے ایکڑ ہے. اور اس آدمی کا اور ایمان ڈول گیا ہے سمجھو, وہ اور یہ کر رہا ہے. یعنی وہ بھی دین سے جڑا ہے لیکن وہ مجھے پسند نہیں, ایسا نہیں. تو آپ نے کہا کہ قطع رحمی نہیں کرنا چاہیے, لیکن وہ آدمی ہمارے جو والد صاحب ہیں ان سے بھی پیچھے کر رہا ہے. یعنی وہ ایسے ہے, وہ ویسے ہے, اور اس سے ہم تعلق توڑ سکتے ہیں کیا؟ یعنی اس سے بات چیت بند کر سکتے ہیں کیا؟ یا ایسے بھی رشتے دار ہیں جو ہم وہ سوچتے ہیں کہ ہر ٹائم ہم نے ان کی مدد کرنی چاہیے, لیکن ہر کسی کی مدد نہیں کر سکتے. تو ان سے تعلق کٹ کر سکتے ہیں یا ان سے دوری بنائے رکھ سکتے ہیں کہ یہ میرا سوال. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ جو قطع رحمی میں نے کہا توڑنا نہیں چاہیے, تو ان کا سوال یہ تھا کہ ان کے والد نے, ان کے بڑے بھائی جو تھے والد کے اندر, ان کے تایا ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کیا. ایک زمانے میں زمین تھی وہ ان سے خرید لی, لیکن بعد میں ان کے جو بھائی ہیں مطلب تیرے بھائی, ان کی نیت بعد میں پلٹ گئی. کہا جب زمین سستی تھی اب زمین مہنگی ہوگی, لہٰذا آپ پھر سودا ہو فلاں ہو. سوال ہے کہ کیا ایسے رشتہ داروں سے جو ایسا کا رشتہ توڑنا کیسا ہے؟ اور دوسرا, رشتہ دار اگر ہمیشہ ہی امید لگائے بیٹھے کہ انسان دیتا رہے دیتا رہے دیتا رہے, تو کب تک ان کو دینا چاہیے؟ کیا ایسے رشتہ داروں سے رشتہ توڑا جا سکتا ہے؟ تو پہلی چیز یاد رکھیں, جو پہلا آپ کا سوال کا حصہ تھا کہ انہوں نے آپ سے لے لی اور خطا مطلب اب وہ اس طرح سے کر رہے ہیں, تو اس معاملے میں رشتہ اگر وہ توڑنا چاہے تو آپ ان سے ان کو توڑنے دیجیے, لیکن آپ میں کہوں گا رشتہ مت توڑیے. رشتہ توڑ کر کیا فائدہ اس کیس میں؟ سمجھ لیجیے, بول رہا ہے مجھے زمین چاہیے, آپ بولے ہمارا رشتہ نہیں, تو اس سے فائدہ کیا ہونے والا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے. تو لہٰذا آپ مت وہ کیجیے. ہاں اگر وہ ایسی حرکتیں کرتا ہے اور وہ خود توڑ لیتا ہے آپ سے رشتہ, تو وہ ٹھیک ہے, چونکہ آپ رشتہ توڑنے میں شامل نہیں ہوں گے اس معاملے میں. آپ تو چاہ رہے بنا رہے. اور زمینات کے معاملے میں یہ چیز میں نے بہت دیکھی ہے. ہوتا یہ کہ ایک زمانے میں وہ زمین بیچ دی جاتی ہے, لے لیے دادا نے دے دیے, دادا کے بڑے بھائی نے لے لیے, حساب کتاب کچھ ہوا نہیں, پڑھے لکھے نہیں ہوئی. آج زمینیں سونے کے بھاؤ ہو چکی ہیں. اب آج وہ بولتے نہیں, وہ جب تھا نا جب کے لے لو 50 روپئے اور زمین اب نہیں دیں گے ہم. یاد رکھیے, بہت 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 سنگین جرم ہے. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ایک بالش 9 انچ کے قریب ہوتا ہے, ایک بالش بھی زمین کسی کی ظالمانہ طریقے سے لے لے, روز قیامت اس کو 7 زمین کے وزن کے برابر ایک تو گلے میں ایک ہار ڈالا جائے گا. 7 زمین کا اس کے وزن کیا ہو سکتا ہے, اندازہ لگا سکتے ہیں زمین کا ویٹ؟ 7 زمین اس کے گلے میں, چونکہ ایک بالش مارا. یہ بات وہ لوگ بھی خاص طور سے سنیں جو بہت اپنے آپ کو 30 مار خان سمجھتے ہیں. خالی پلاٹ ہے نا, بنا دو اس پہ کچھ, مسجد ڈکلیئر کر دو رمضان میں, اس کو خود بھاگ کے آتا پھر مانڈولی کرنے کا, نہیں وہ تو اب وہ تھا وہ تھا, 10-20 لاکھ دے دو ہو گیا. کنسٹرکشن کر رہے, میری جگہ سب کچھ میرا ہے, لیکن پھر بھی وہ جو ہے پورے محلے کے ذمہ دار بن کے بیٹھے ہوئے, ان کو جب تک کچھ دیے نہیں تو کام ہی نہیں ہو رہا, گورنمنٹ کو دینے کے بعد بھی ان کو دینا پڑ رہا. یہ وہ سب شامل ہے وہ جو ایک بالش والی حدیث میں, ایک بالش, چونکہ ظلم ہے یاد رکھیے, اور زمین پہ ظلم لوگ بہت کرتے ہیں, اس لیے حدیث میں ایک بالش. اور ایک بات میں الفاظ ہے, جو شخص پیلو کی لکڑی کے برابر بھی ظلم کرے, پیلو کی لکڑی بولتے ہیں مسواک, پیلو کی لکڑی کے برابر بھی ظلم کرے. حدیث کا الفاظ یوں ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو شخص ظلم کرے گا جنت اس پر حرام ہے. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول بڑی سخت بات ہے, لیکن وہ لمٹ کیا ہو ظلم کی, کس چیز کو آپ ظلم بولیں گے؟ ظلم عربی میں کہتے ہیں کسی چیز کو جہاں ہونا چاہیے وہاں سے اٹھا کر کسی اور جگہ رکھ دینا, مطلب یہاں اس کا حق ہے ادھر رکھ رہے آپ, غلط ظلم. تو کہا پیلو کی لکڑی کے برابر بھی ظلم کرے تو جہنم اس پہ ہمیشہ کے لیے اور جنت اس پر حرام ہو جائے گی. پیلو کی لکڑی مسواک کہتے ہیں, تو علماء اس پہ لکھتے ہیں پیلو کی لکڑی سے مراد شاید آپ سے فرما رہے ہیں کہ اس کی ہائٹ اتنا کچھ ظلم, بالش والا ظلم, یا اس کا ویٹ کے برابر ظلم, یا اس کا کاسٹ اس کی قیمت کے برابر ظلم, اور سبھی لاگو ہو سکتے ہیں. کہیں جگہ قیمت چلتی, کہیں جگہ ویٹ چلتا, کہیں جگہ سائز چلتا, تینوں بھی ہو سکتے. پیلو کی لکڑی یہاں فرما, ایک بالش زمین مار لے تو کتنا, 7 زمین کا توق لٹکا جائے گا. تو ظاہر سی بات بیچ دیا نا, وہ مالک ہو گیا اس کا, اب اس کے بعد کوئی کہے نہیں ہے تو پھر وہ اپنے گلے میں توق باندھ رہا ہے, درکی بہت سخت جرم ہے.
लेकिन मैं ये कहूँगा आप रिश्ता मत तोड़िए, वो तोड़ना चाहता है झूठ बोलकर वो करके वो अलग। दूसरा भाई का सवाल था कि रिश्तेदार मांगने आते हैं, एक्सपेक्टेशंस होते हैं, उम्मीदें होती हैं, कब तक दे, क्या उस वजह से रिश्ता तोड़े? तो मैं कहूँगा देखिए इंसान ने ना बोलना भी सीखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सिला रहमी के अंदर जरूरी है कि आप उसूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारें। सिला रहमी का ये मतलब नहीं है कि आपका भाई आपकी बीवी पे जुल्म कर रहा, आप बोल रहे हो सिला रहमी जरूरी है, देखो हदीस में फैसला ने भी सुना दिए जुल्म सहते रहो मेरे भाई का, मेरी अम्मी का, मेरे वालिद का, मेरे ये नहीं है सिला रहमी। सिला रहमी उसूलों के साथ जिंदगी गुजारना है, किसी पर जुल्म भी ना, और जिसका जो हक है वो दिया जाए। तो आप उस शख्स से कहिए देखिए आपकी जो मदद हम कर सकते थे वो ये है, इससे ज़्यादा मैं नहीं कर पाऊँगा, अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह मुझे और दे कि मैं आप सबकी मदद करूँ, यहाँ मेरी हद ख़त्म होती है। समझ रहे आप? क्लियर आवाज़ में क्लियर बात कर दीजिए, अगली बार आता तो फिर ये कहिए, लेकिन सिर्फ ये बोलना, क्योंकि आपको ना बोलना नहीं आ रहा है तो आप रिश्ता मत तोड़िए कि बार बार आ जाते, बार बार मांगते रिश्ता मत तोड़िए, क्योंकि रिश्ता बड़ी अहम चीज़ है। हो सकता है इनके बार बार आने से आपके देने की नीयत की वजह से अल्लाह ताला आपको बढ़ाते जाए, और ये भी कितनी खुशनसीबी की बात है। देखिए आदमी असल अमीर होना नहीं है, लोग उसको अमीर समझे ये असल है। एक साहब एक बार बताने लगे कि उनकी बीवी कहने लगी कि सारी जिंदगी अपने एक कमरे के अंदर गुजार दी, क्या गुर्बत की जिंदगी है। तो वो आदमी ने कहा अरे मेरा बड़ा स्टेटस है भाई मार्केट में, ऐसा मत बोलो, जिंदगी तो एक कमरे में गुजारी, लेकिन हर आदमी मेरे से मांगने आता है तो सोचो लोग मेरे बारे में कितना अच्छा सोचते, मैं कितना मालदार हूँ। अच्छी सोच है, तो लोग अगर आपसे उम्मीदें लगा रहे हैं इसका मतलब आपको किसी चीज़ के लायक समझते हैं। तो उसको आप बोल लीजिए कि अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह लोग मुझे इस लायक समझते बना दे तू भी, कि बस जो आए बस उसको देता जाऊँ मैं, जैसा सहाबा ताबईन तबे ताबईन दीगर लोगों ने किया और आज भी लोग दोनों हाथों से देते हैं। लेकिन ये बोल के क्या रोज़ आ जाते, अब कितने बार नहीं बोलो रोज़ आ जाते, उससे अच्छा क्या करें आप, उससे बेटर पॉइंट क्या रहेगा आपका? आप ये करें उससे बेटर कि आप कहते हैं हम मदद नहीं कर पाएंगे, लिहाजा अभी आप माजरत चाहते हैं, इंशाअल्लाह कुछ होता है तो ज़रूर देंगे। और कुरान में भी सूरह बनी इसराइल का मुताला कर इब्तिदाई आयतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया कि कोई अगर मांगने आए तो बुरे भला मत कहो, बल्कि अच्छे से कह दो कि कुछ होगा तो इंशाअल्लाह जिस मदद कर दीजिए।